बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं हूं आपका जुनैद सलीम और आप देख रहे हैं इंसाफ डिजिटल। नाज़रीन, अमेरिका और ईरान के मुज़ाकरात नतीजा खेज़ साबित क्यों नहीं हो सके, इस पर बाद में बात करेंगे। नाज़रीन, मुज़ाकरात की नाकामी पर बेहतरीन तबसरा ईरान के वज़ीर ख़ारजा सैयद अब्बास इराक़ची ने किया है। वो कहते हैं कि अमेरिका जो कुछ जंग के मैदान में हासिल नहीं कर सका, वो मुज़ाकरात की मेज़ पर हासिल करना चाहता था। मजमूई तौर पर मुज़ाकरात के दौरान अमरीकी वफ़द का रवैया इंतहाई मुतकब्बिराना था। जिस तरह उन्होंने जंग शुरू करने से पहले ईरानी ताकत का गलत अंदाज़ा लगाया, इसी तरह मुज़ाकरात की मेज़ पर भी वो मुबालगा आमेज़ ख्वाहिशात और गैर ज़रूरी मुतालबात के साथ है। लेकिन इस सारे माहौल में पाकिस्तान ने बहरहाल बेहतरीन सालिस का किरदार अदा किया, जिसका दोनों फ़रीक एतराफ़ भी कर रहे हैं। काश दोनों फ़रीक किसी मुआहदे पर पहुँच जाते तो तारीख़ रकम हो जाती और पाकिस्तान का नाम बहुत नुमायाँ होता। लेकिन अभी भी दुनिया भर में पाकिस्तान के किरदार की दिल खोल कर तारीफ़ की जा रही है। बहरहाल अभी भी अमन की उम्मीदों ने दम नहीं तोड़ा। ज़राए के मुताबिक अमरीकी नायब सदर JD वैंस ने कहा है कि मुज़ाकरात के बिल्कुल आखिर में ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर कालिबाफ से कहा है कि मुझे एक दफ़ा जाके सदर ट्रंप के साथ बात कर लेने दें। हम कोई मीडिया में अनाउंसमेंट नहीं करेंगे, कोई मीडिया सर्कस नहीं लगाएंगे, लेकिन हमारी दोबारा मुलाकात हो सकती है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई ने भी एतराफ़ किया है कि मुज़ाकरात में बहुत सी बातों पर इत्तफ़ाक़ हो गया था, मगर आखिरी वक्त में अमरीकी वफ़द ने ऐसे मुतालबात शामिल कर दिए जिस पर इत्तफ़ाक़ राय तो दूर की बात है, बात भी नहीं हो सकती थी। इस्माइल बकाई के मुताबिक मसाइल इतने ज़्यादा हैं कि एक मुलाकात में उनका हल होना मुश्किल था। खिसानी बिल्ली खंबा नोचे के मज़ाक, सदर ट्रंप ने आबना हुर्मुज़ की नाकाबंदी का ऐलान कर दिया है। अमरीकी बहरिया को हिदायत दे दी गई है कि वो आबना हुर्मुज़ में दाखिल होने वाले या वहाँ से निकलने वाले तमाम जहाज़ों की नाकाबंदी का अमल शुरू कर दें। ट्रंप कहते हैं ना कि नाकाबंदी जल्द शुरू की जाएगी और दीगर ममालिक में भी इसमें शामिल होंगे, मगर आलमी सतह पर फ़िज़ा किस हद तक बदली हुई है कि सदर ट्रंप के आबना हुर्मुज़ की नाकाबंदी के ऐलान के साथ ही बरतानवी वज़ीर आज़म ने ऐलान कर दिया कि वो आबना हुर्मुज़ की नाकाबंदी करने में अमेरिका का साथ नहीं देंगे। और उनके बाद फ्रांसीसी सदर ने भी ख़ुद को इस मामले से अलग कर लिया। फिर ऑस्ट्रेलिया ने भी ट्रंप के मंसूबे से ख़ुद को अलग कर लिया। बरतानवी जरीदे द इकोनॉमिस्ट ने ट्रंप की हालिया जो हालत है इस वक्त, उस पर दिलचस्प तबसरा करते हुए कहा है कि डोनाल्ड ट्रंप ईरान के ख़िलाफ़ दोबारा जंग की तरफ नहीं जाएंगे, क्योंकि वो समझ चुके हैं कि उन्हें ये जंग शुरू ही नहीं करनी चाहिए थी। इकोनॉमिस्ट के मुताबिक ट्रंप के इश्ताल अंगेज़ बयानात जंग में अपनी कमज़ोरी छुपाने की कोशिश हैं। बरतानवी अखबार के मुताबिक कि जंग में अमेरिका अपना कोई मकसद भी हासिल करने में कामयाब नहीं हो सका। अब अगर मज़ीद जंग हुई तो तजारती मंडियों पर पड़ने वाले बोझ और असरात पूरी दुनिया में ट्रंप का तमाशा बना के रख देंगे। बड़ी पते की बात की है इकोनॉमिस्ट ने। नाज़रीन, आज आबना हुर्मुज़ की नाकाबंदी की धमकी ईरान से ज़्यादा चीन पर ज़्यादा असरअंदाज हो रही है। यूँ समझ लें कि ये चीन के मफादात पर ट्रंप का बराह रास्त हमला है। क्या चीन ये सब चुपचाप बर्दाश्त कर लेगा? सवाल ही पैदा नहीं होता। पहली बात यह है कि अमेरिका ऐसी नाकाबंदी की सलाहियत ही नहीं रखता। अगर उसने ये नाकाबंदी शुरू कर भी दी तो दुनिया को तीसरी आलमी जंग से फिर कोई नहीं बचा सकता। चीन ने इस बारे में अमेरिका को पैगाम भी दे दिया है। आबना हुर्मुज़ पर चीन ने ईरान की खुलकर हमायत कर दी है। चीनी वज़ीर दिफा एडमिरल डोंग जिन ने कहा है कि चीन के बहरी जहाज़ आबना हुर्मुज़ से गुजर रहे हैं और ईरान के साथ चीन के तजारती और तवानाई के मुआहदे हैं जिनका हम एहतराम करते हैं। दूसरों से भी तवक्को है कि वो हमारे मामलात में दखल अंदाजी ना करें। ये सिर्फ चीन का पैगाम नहीं, नपे-तुले अंदाज में अमेरिका को वार्निंग है कि वो अपनी औकात में रहे, अपनी हद में रहे। वेनेज़ुएला के कुदरती वसाइल और तेल पर अमरीकी कब्ज़े के बाद ईरान से भी चीन को तेल की तरसील रोकना, चीन को इक़्तिसादी तौर पर तबाह करने का मंसूबा है। इस बार चीन सब कुछ ठंडे पेटों बर्दाश्त नहीं करेगा। नाज़रीन, मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान ने जो सबसे ज़्यादा अहम किरदार अदा किया, उस पर उतनी गुफ्तगू नहीं हुई जितनी होनी चाहिए थी, उसकी उतनी तारीफ़ व तौसीफ़ नहीं हुई जितनी होनी चाहिए थी। ये कारनामा था ईरानी वफ़द को महफूज तरीके से ईरान से लाना और उन्हें बाहिफाजत वापस ईरान पहुँचाना। ज़राए के मुताबिक मुज़ाकरात की नाकामी पर ईरानी वफ़द की बाहिफाजत वापसी सबसे बड़ा चैलेंज थी। ईरानी वफ़द की जिन जहाज़ों पर वापसी हुई, उन जहाज़ों के कोड तक तब्दील कर दिए गए।
وفد کو ایران کی سرزمین سے لانے سے لے کر ایران کی سرزمین واپسی تک 9 پاکستانی فضائیہ کے جہاز موجود تھے۔ خدشہ یہ تھا ناظرین، آپ بھی جانتے ہیں کہ ایرانی وفد کے جہازوں کو نامعلوم ڈرون یا میزائلوں سے ہٹ کیا جا سکتا تھا۔ یہ کوئی ایسی اچنبے کی بات نہیں تھی، خدشہ تھا، بڑے سالڈ ڈرونز پہ خدشہ تھا، اور اس کا پاس دیکھیں تو یہ خدشہ اور تقویت پکڑ جاتا ہے کہ اسرائیلی شرارت کر سکتا تھا، بالکل کر سکتا تھا، مگر پاکستان نے ایسا ممکن نہیں ہونے دیا۔ اچھا ناظرین، اسلام آباد میں امریکہ ایران مذاکرات کے دوران ہر کسی نے صدر زرداری اور پیپلز پارٹی کی نمائندگی نہ ہونے کو محسوس کیا۔ پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کو مستقبل کے وزیر اعظم کے طور پہ پیش کرتی ہے، جھاڑ پوچھ کر کے اور سجا سجو کے، مگر بلاول کو بھی امریکی اور ایرانی وفد کے قریب نہیں آنے دیا گیا، بلکہ صدر زرداری تو 2 روز کے لیے اسلام آباد سے ہی چلے گئے۔ اس بارے میں بھی کئی افواہیں ہیں کہ وہ خود اسلام آباد سے گئے یا ان کے لیے ایسے حالات پیدا کر دیے گئے کہ وہ اس اہم ایونٹ کے موقع پہ ایوان صدر میں موجود نہ ہوں۔ جب اسلام آباد پر پوری دنیا کی نظریں جمی ہوئی تھیں، صدر زرداری بڑے سرکاری پروٹوکول کے ساتھ ٹنڈو والا یار میں اپنے فارم ہاؤس پر موجود تھے۔ پیپلز پارٹی اور اس کی قیادت کا اہم ترین سفارتی موقع پر مکمل بلیک آؤٹ مستقبل کے سیاسی منظرنامے کے بارے میں کئی خدشات کو بھی تقویت دیتا ہے، لیکن میرے خیال میں پیپلز پارٹی اسی تنخواہ پہ راضی برضا ہے، اور پروٹوکول برقرار رہے، آگے ہٹو بچوں کا شور لگا رہے، ہوٹر بجتے رہیں، اور کیا چاہیے۔ ویسے بھی ایک ناظرین اہم بات یہ ہے کہ جب بھی آئین کا مزید حلیہ بگاڑنے کے لیے کسی نئی ترمیم کی ضرورت ہوئی تو مفاہمت کے بادشاہ آصف علی زرداری بھی حاضر ہوں گے، دونوں ہاتھ باندھ کے، ان کے صاحبزادے بھی متحرک نظر آئیں گے، ان کی بیٹی آصفہ بھی پارلیمنٹ کی رونق بڑھائیں گی، اور تو اور جاتی عمرہ کا شیر نواز شریف بھی 10 گھنٹے تک اسمبلی کے سیشن میں ووٹ دینے کے لیے موجود رہیں گے، بلکہ مقید رہیں گے اور اپنی خوشی سے قید رہیں گے۔ سوشل میڈیا میں ناظرین نون لیگی ٹرولز کو اگر نظر انداز کریں تو اس حقیقت کو ماننا پڑے گا کہ امریکہ ایران مذاکرات کے دوران پی ٹی آئی نے کافی حد تک دانشمندی کا مظاہرہ کیا ہے، اس پورے عمل کا مجموعی طور پر خیر مقدم کیا ہے۔ پی ٹی آئی نے اپنا جلسہ منسوخ کر دیا تاکہ امن و امان کا کوئی مسئلہ پیدا نہ ہو۔ میرے خیال میں پی ٹی آئی نے مفاہمت کا جو ہاتھ بڑھایا، اب حکومت کی طرف سے اس کا جواب آنا چاہیے۔ یہ جواب یہی ہو سکتا ہے کہ کل کم از کم ان کی بہنوں اور ان کے ڈاکٹر سے ان کی ملاقات کرا دی جائے۔ اسلام آباد میں کچھ ذرائع اس بات کے اشارے بھی دے رہے ہیں کہ کل عمران خان سے شاید جیل میں ملاقاتیں ہو سکتی ہیں، مگر سچی بات یہ ہے کہ ماضی کی بد اعتمادی اتنی زیادہ ہے کہ جب تک یہ ملاقات ہو نہیں جاتی کچھ بھی یقین کے ساتھ نہیں کہا جا سکتا۔ دوسری طرف تحریک انصاف نے 19 اپریل بروز اتوار مردان میں ایک بڑے جلسے کا اعلان کیا ہے، جیسا کہ عمران خان نے ہدایت دی تھی۔ سہیل افریدی کا کہنا یہ ہے کہ اس جلسے سے وہ یہ ثابت کریں گے کہ آج بھی عمران خان پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی حقیقت ہے۔ میرے خیال میں اگر کل عمران خان سے بہنوں کی ملاقات کرا دی گئی تو یہ جلسہ بھی خیر سگالی کے جلسے میں بدل جائے گا، نہیں تو مہاجرائی کا ایک نیا باب کھل سکتا ہے۔ اچھا ناظرین، پاکستان کی ثالثی میں ہونے والے مذاکرات میں پاکستان نے اپنے حصے کا ہر کام کیا ہے، مگر اسلام آباد میں ہونے والی اس دو روزہ ایکسرسائز یا مشق میں پاکستانی میڈیا اور اس کے بڑے بڑے نام بری طرح ایکسپوز ہوئے ہیں۔ وزارت اطلاعات نے جس طرح کے پاکستانی صحافیوں کو میڈیا سینٹر تک رسائی دی تھی، اپنی معمول کی صحافت میں ان لوگوں نے کبھی غیر جانبدار صحافت نہیں کی۔ ان کا کام صرف سوشل میڈیا پر ٹرولنگ کرنا یہی وجہ ہے کہ جب صحافت کے جوہر دکھانے کا موقع آیا تو یہ ایوارڈ یافتہ صحافی صرف یہی بتاتے رہے کہ جی میڈیا سینٹر میں بیٹھنے کا انتظام بہت اچھا ہے، چاولوں کا ذائقہ بہت اچھا ہے، مچھلیاں کتنی قسم کی ہیں، چاول کتنی قسم کے ہیں، جلیبیاں کتنی قسم کی ہیں، صحافیوں کے لیے چائے اور کافی مفت ہے، وائی فائی کی سپیڈ بہت اچھی ہے، ٹوائلٹ بڑے صاف ستھرے ہیں، کھانے میں کیڑی ڈشز ہیں، سب کچھ بتا۔ بہرحال حکومت کے پسندیدہ صحافیوں نے ناظرین ایک بار پھر بتا دیا ہے کہ ان کے پاس صرف وہی خبر ہوتی ہے جو انہیں فیڈ کی جاتی ہے۔ پاکستان میں ایک ایسا ایونٹ ہو رہا تھا جس پر پوری دنیا کی نظریں تھیں، مگر پاکستانیوں کو بھی خبر بی بی سی، سی این این اور الجزیرہ جیسے چینل سے مل رہی تھی۔ پاکستانی میڈیا نے انٹرنیشنل لیول پہ اپنی ساکھ بنانے کا ایک شاندار موقع ضائع کر دیا ہے۔ ناظرین، جب پوری دنیا کی نظریں اسلام آباد پر تھیں، اسی دوران میڈم وزیر اعلیٰ کی حکومت نے ایک اور بڑا کام کر دیا ہے۔ داتا دربار کے قریب بنائی گئی پناہ گاہ مسمار کر دی گئی ہے۔ عمران خان دور کا صحت کارڈ ختم کرنے کے بعد میڈم وزیر اعلیٰ نے اس دور کی ایک اور یادگار ختم کر دی۔ ایسی جگہ جہاں مزدوروں کو مفت رات گزارنے اور 3 وقت مفت کھانے کی سہولت میسر تھی،
وہ ختم کر دی گئی. اور ستم ظریفی کی انتہا یہ ہے کہ پناہ گاہ کو گرانے کے لیے بھی انہی محنت کشوں اور مزدوروں کو دیہڑی پہ لگایا گیا جو خود رات کو اسی پناہ گاہ میں گزارا کرتے تھے. یہی مزدور بتا رہے تھے کہ جی پیٹ کی خاطر انہیں اپنی ہی پناہ گاہ توڑنی پڑ رہی ہے. انہوں نے بتایا کہ وہ 2-3 روز سے کھلے آسمان تلے رات گزارنے اور لنگر سے کھانا کھانے پر مجبور ہیں. حکمرانوں کی عمران خان سے نفرت اپنی جگہ، لیکن پناہ گاہیں مسمار کرنے کا حکم دینے والے غریب مزدوروں کا ہی کچھ خیال کر لیتے ہیں. اور ناظرین آخر میں امبرین خان کے 2-4 اشعار. بتلائیں کہ اس بھیڑ میں انسان کہاں ہے، بتلائیں کہ اس بھیڑ میں انسان کہاں ہے، پتھر میں چھپے ہیرے کی پہچان کہاں ہے. کلیوں کو مسلنا تو بہت ہو چکا لیکن، کلیوں کو مسلنا تو بہت ہو چکا لیکن، اس حسین جزیرے کا نگہبان کہاں ہے. اب کے بھی بہار آئی ہے گلشن میں میرے دوست، اب کے بھی بہار آئی ہے گلشن میں میرے دوست، پہلے سی گلابوں میں وہ مسکان کہاں ہے. مصرے ہیں کہ بے کیف سے الفاظ کا جھمگٹ، مصرے ہیں کہ بے کیف سے الفاظ کا جھمگٹ، تاثیر کی دولت کا وہ سامان کہاں ہے. ناظرین خوش رہیں، خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے ولاگ میں. اللہ حافظ.